बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप सबको वेलकम करता हूँ। आज आपको हमने जो तकरीर दी है उसका मेन वजह ये है कि हम जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ की यहाँ पर 5 साल कोलिशन गवर्नमेंट रही है। चूँकि अब हमारा आखिरी महीना आ गया है हुकूमत ख़त्म होने में, तो हम चूँकि जमात इस्लामी इस वक्त MMA का हिस्सा बन चुकी है और ये ऐसा वक्त आ गया है कि हम खुशी और एक तारीख़ी फ़ैसला करने लगे हैं कि हम एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं सियासत की वजह से और आइंदा इलेक्शन के लिए। लेकिन हम एक ऐसा रिवाज रख रहे हैं कि जो कभी तारीख़ में नहीं हुआ कि एक कोलिशन गवर्नमेंट के पार्टीज़ इकट्ठी 5 साल चली है और 5 साल के बाद वो अलग हो रहे हैं। और इस नोट पे कि हम एक दूसरे का इज़्ज़त का ख्याल भी करेंगे, हमने जो अच्छा वक्त आपस में गुजारा है उस पर भी नज़र डालेंगे। और ख़ास तौर पर मैं जमात इस्लामी को प्रेज़ करता हूँ इस बात पे कि इन्होंने हमारे साथ बहुत ताउन किया, काफ़ी सब्र से काम लिया और इनके जो मेंबर्स हमारे साथ रहे, मैं हमेशा ही कहता हूँ कि साफ़ सुथरे लोग, इन्होंने अपना वक्त बड़े सलीके से और करप्शन पाक मेंबर्स हमें दिए। मैं इनको खैरात तहसीन पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला आगे ज़िंदगी रही इलेक्शन के बाद जो भी रिज़ल्ट आया तो हमारी कोशिश होगी कि फिर आपस में बातचीत करेंगे। तो एक अच्छे नोट पर हम जुदा हो रहे हैं। मुझे खुशी कोई नहीं है, लेकिन एक अच्छे दोस्तों से जब आदमी अलग होता है तो अफसोस तो होता है, लेकिन सियासत में मजबूरियाँ आती रहती हैं। तो मैं आप सबको ये इसलिए हम इकट्ठे हुए थे कि हम ये आपके वाज़े कर दें कि हमारा ना कोई इख्तलाफ, ना हमारा एक दूसरे से कोई झगड़ा, सिर्फ सियासी फ़ैसला है। उसकी वजह से ये हम एक दूसरे से एक बड़े अच्छे नोट पर अलग हो रहे हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह करे कि दोबारा हम इकट्ठे हों। दूसरी बात जो मैं करना चाहता था, जो इम्पोर्टेंट है, कल हमारी इस्लामाबाद में मीटिंग हुई फाटा रिफॉर्म्स पे, जिसमें प्राइम मिनिस्टर, सरताज अजीज़ साहब, आर्मी चीफ सारे मौजूद थे। वहाँ पर ये पॉइंट हमने दोबारा उठाया कि फाटा को सूबे में ज़म किया जाए। यकीनन ये खुशखबरी है कि कल वहाँ काफ़ी डिस्कशन हुई और मैंने काफ़ी प्रेशर डाला कि पहले नाउ और नेवर की बात है और अब तो नेवर वाली बात होगी अगर आप नहीं करेंगे। तो वहाँ पर फैसला हो गया कि 2019 में फाटा को सूबे में ज़म किया जाएगा। बल्दियात के इलेक्शन इस साल होंगे और सूबाई इलेक्शन जो है अगले साल मार्च अप्रैल में होंगे और बाय 30 मई वो नोटिफाई हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह साल के अंदर सूबाई असेंबली के इलेक्शन भी हो जाएंगे और फाटा सूबे में ज़म हो जाएगा। और ये फैसला कंसेंसस से हुआ और इसी नेशनल असेंबली से उसमें अमेंडमेंट्स की जाएंगी ताकि हुकूमत के ख़त्म होने से पहले इसकी कानून साजी भी हो जाएगी। तीसरी बात, जो पश्तून मूवमेंट है, मैं इनको ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि एक जरगा जो गवर्नर और हमारे सूबे का और उनका बना हुआ है, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि 4-5 दिन में मेहरबानी करके वो जरगे साथ बैठे बातें करें और जो भी मसले हैं आईन पाकिस्तान के मुताबिक उसको हल करें, ताकि ये जो एक कन्फ्यूजन से बनी हुई है, एक गलत अफवाहें फैल रही है, कि ये ख़त्म हो जाए। और मैं ख़ुद उनको ये भी दावत देता हूँ कि मैं भी उनके साथ बैठने को तैयार हूँ, जो भी उनके मसले हैं और मैं उनको टेकअप करना चाहता हूँ। और मुझे उन मसलों में इतनी मुश्किलात भी नज़र नहीं आती और हल हो सकते हैं। तो हमारी सूबाई हुकूमत की तरफ से, हमारी पार्टी की तरफ से, हम सब की तरफ से उनकी रिक्वेस्ट है कि ये इस पे जरगे में बैठे और ये फैसला जल्द कर लें। मैं नायब खान को बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चीफ मिनिस्टर साहब का मशकूर हूँ, आपका भी मशकूर हूँ। ये आज एक तारीख़ी दिन है कि हमने इकट्ठे 5 साल गुजारे और हमने अपने दरमियान हमारे दरमियान एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुई थी जिसके 11 नुकात थे और हम 5 साल हमने कोशिश की कि उसी के ऊपर चले और आज हम एक दूसरे से जुदा हो रहे हैं। हम पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, मुस्तकबिल में भी एक दूसरे के साथ मिलते रहेंगे और लेकिन हम पाकिस्तान के अंदर एक नया ट्रेंड सेट कर रहे हैं
کہ کولیشن گورنمنٹ میں رہ کے آخر میں لوگ ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا کے اور کیچڑ اچال کے نکلتے ہیں، لیکن آج ہم ایک پازیٹیو نوٹ پہ ایک دوسرے سے جدا ہو رہے ہیں، اور میں وزیر اعلیٰ صاحب کا مشکور ہوں کہ ہمارے ساتھ جو ابتدا میں حکومت کی ابتدا میں جو چارٹر سائن ہوا تھا، اس کے کچھ نکات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ اس میں تعلیمی نصاب اور کتب کے اندر جو تبدیلیاں ہوئی تھی اس کو ریورس کرنا تھا، اور اس حوالے سے وہ بھی ریورس ہوا، اور قرآن عظیم الشان کا ناظرہ اور ترجمہ اس کے علاوہ ہمارے سوات، بنیر اور اپر دیر، لوور دیر اور چترال کے اندر بڑے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جو یونیورسٹیز ہے، میڈیکل کالج ہے، انجینئرنگ یونیورسٹی کا کیمپس ہے، 2 یونیورسٹیاں ہیں۔ بلدیاتی الیکشن ہمارے درمیان طے ہوا تھا، وہ اس کا لا بنا، اس کو بر وقت امپلیمنٹ کیا گیا۔ اس کے علاوہ صوبائی حقوق کا ہم نے اکٹھے جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا تھا، اس پہ بھی الحمدللہ ہم نے اکٹھے جنگ کی اور کافی حد تک ہم کامیاب رہے۔ ہم نے اس چارٹر کے اندر یہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ طے کیا ہوا تھا کہ ہم بدعنوانی سے پاک اور ایک شفاف حکومت چلائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں اس حکومت نے بڑی حد تک اس حوالے سے بھی کوشش کی ہے، اور میرٹ کے اوپر عمل، میرٹ کے اوپر بڑھتیا، میں سمجھتا ہوں اس حکومت کی سب سے بڑی یہ طرح امتیاز رہی ہے کہ یہاں NTS اور ایٹا اور باقی جو نان ٹیسٹنگ اتھارٹیز ہیں انہی کے ذریعے سے ساری بھرتیاں ہو گئی ہیں۔ ہم نے 5 سال ایک دوسرے کے ساتھ چل کے اس صوبے کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے اور اکٹھے چلے ہیں، اور آج ایک پالیٹکس کے اندر ایک صحت مند روایت ہم ڈال رہے ہیں، ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پاکستانی پالیٹکس کے اندر ٹالرنس جو ہے اس کو فروغ دینا چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستانی پالیٹکس کے اندر پولیٹیشنز ایک دوسرے کے گریبان میں ہاتھ ڈالنے کی بجائے اس ملک کو سنوارے اور اس کے مستقبل کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرے۔ اگر ملی بھی تو اس کے لیے ملے، اور جدا ہو بھی تو اس کے لیے جدا ہو۔ میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ سپریم جو ہے وہ لوگوں کا انٹرسٹ ہے، اور ہم دونوں نے کوشش کی ہے کہ ہم لوگوں کے انٹرسٹ کو سرو کریں، اور فیوچر کے اندر بھی ایز اے پولیٹیکل ورکر انشاءاللہ تعالی ہم لوگوں کے انٹرسٹ کے لیے ہی کام کرتے رہیں گے۔ اور میں آپ کا بہت زیادہ مشکور ہوں، وزیر اعلیٰ صاحب کا اور ان کی ٹیم کا اور اسپیکر صاحب سب کے مشکور ہیں۔ ایک چیز مجھے ذرا اور امپورٹنٹ یاد آ گئی، یہ ہمارا یہاں پر فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ یہ بجلی کے ریٹ کا مسئلہ تھا۔ یہ ہمیں اس وقت 20-30 پیسے پر یونٹ بجلی پر فکس ہوا تھا، اور سالانہ صوبے کو 6 ارب روپے 1992 سے مل رہا تھا۔ اس میں ہم گئے نیپرا میں، کیس لڑا، فیڈرل گورنمنٹ سے ایگریمنٹ ہوا، کیس ہم نیپرا میں جیتا، اور وہ ریٹ جو ہے وہ 1 روپے 30 پہ چلا گیا، جس سے ہمارے صوبے کو 6 ارب سے اب 19-20 ارب روپے ملنے لگا ہے، اور اگلے سال یہ 27 ارب پر چلا گیا۔ پھر ہم نے وہ کیس دوسرا اٹھایا جو AGN قاضی فارمولا تھا، جس کے تحت اس میں ریٹ فکس ہونا تھا، اور یہ بھی 92 میں فیصلہ ہو چکا تھا، پریزیڈنشل آرڈر ہو چکا تھا، CCI نے 3 دفعہ فیصلہ کیا تھا، کورٹ نے اس پہ فیصلہ کر چکے تھے، نوٹیفیکیشن ہو چکی تھی، لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں تھا۔ اس کو میں 3-4 سال سے اس پہ لڑتا رہا، CCI میں لے گیا۔ اب آخری پہ CCI میں فیصلہ ہوا کہ یہ انٹر پروونشل کمیٹی جو ہے اس میں لے جائیں۔ اس میں بھی چاروں چیف منسٹر وہاں تھے، سب نے سپورٹ کیا کہ AGN قاضی فارمولا کے تحت ریٹ فکس کیے جائے۔ پھر اس کو CCI میں ٹال مٹول کیا گیا، آخر میں یہ لاسٹ CCI کی میٹنگ میں آیا، اور وہاں پر چونکہ اس میں نے یہی پلی لی تھی کہ اس میں ڈسکشن ہے ہی نہیں، کیونکہ CCI فیصلہ کر چکے ہے، IPC کر چکی ہے، تو پھر CCI نے اب فائنلی فیصلہ کر دیا کہ اب جو اس کا ریٹ جو ہے، اب ریٹ فیصلہ ہو گیا کہ یہ AGN قاضی فارمولا کے تحت یہ ریٹ ہوگا، اور اس کو انٹر پروونشل میں بھیج دیا ہے کہ اس کا ریٹ ہمارے صوبائی گورنمنٹ اور وہ بیٹھ کر، اور پنجاب کا، کیونکہ پنجاب کو بھی شیئر ملے گا، تینوں بیٹھ کر اس کو ریٹ کو اس مطابق فکس کر رہے ہیں۔ تو جو ہم نے حساب کیا AGN قاضی فارمولا کے تحت، تو یہ ریٹ تقریباً 6 روپے پہ چلا جائے گا، جس سے ہمارے صوبے کو اب سالانہ یہ 100 ارب روپے تک جو ریٹ کی وجہ سے جو ہمیں 5-6 روپے ریٹ ملے گا، اس سے صوبے کو اب یہ 100 ارب سالانہ ملے گا۔ تو آپ سوچیں کہ یہ 6 ارب تھا، ہماری کوششوں سے اب 20-22 ارب چلا گیا، اور آخری کوشش سے اس صوبے کو انشاءاللہ سالانہ 100 ارب روپے
سالانہ ملے گا، جس میں صوبے کا بجٹ، صوبے کے اکانومی میں بڑا فرق آئے گا۔ تو یہ بہت بڑا کارنامہ ہے اور بہت بڑی ہم نے 4 سال سے اس پہ محنت کی ہے اور اللہ نے یہ رزلٹ نکلا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینے کے اندر اس پر ریٹ کا فیصلہ آ جائے گا جو صوبے کے مستقبل کے لیے بہترین فیصلہ ہے۔